السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليك وسلم. محترم عزیزان گرامی، قابل احترام بزرگو، دوستو، خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کی کنیزوں، محرم الحرام کا یہ مبارک مہینہ جس میں بہت سارے اہم اہم واقعات رونما ہوئے، خصوصیت کے ساتھ یوم عاشورہ کو جہاں کئی اہم واقعات رونما ہوئے، انہی میں ایک بڑا ہی عظیم واقعہ، بہت ہی عظیم سانحہ، جسے ہم پوری دنیا سنیت میں واقعہ کربلا کے نام سے یاد کرتے ہیں. واقعہ کربلا ایک بڑا ہی دردناک واقعہ ہے، بڑا ہی دردناک سانحہ ہے، لیکن اس واقعے اور اس داستان کربلا کو جب پڑھا جاتا ہے، جب سنا جاتا ہے، تو اس سلسلے میں بہت ساری باتیں سامنے آتی ہیں. کئی اہم اہم پیغامات دنیائے سنیت میں عام ہیں، خاص طور پر صبر اور سکون، صبر اور وقار کا ایک بڑا ہی عظیم پیغام پوری دنیا کو ملتا ہے شہدائے کربلا رضوان اللہ تعالیٰ کے ذریعے، جہاں حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی اور اپنے گھر والوں کی بڑی عظیم قربانیاں پیش فرمائیں، وہیں آپ نے اسلامی تاریخ اور اسلامی روایت کو زندہ کر دیا اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی سنتوں کو زندہ فرمایا. شریعت مطہرہ کا پاس و لحاظ کر کے پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ ایک مسلمان، ایک مومن ہر چیز، ہر تکلیف کو گوارا کر سکتا ہے، مگر شریعت مصطفیٰ کو چھوڑنا گوارا نہیں کر سکتا. حضرت سیدنا امام علی مقام، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی اس عظیم شہادت کے حوالے سے جو باتیں تاریخ میں ملتی ہیں، انہی میں سے ایک بات، انہی میں سے ایک مسئلہ خلافت کا ہے، جس کی بنیاد پر ایک بڑا سانحہ رونما ہوا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت سیدنا امام علی مقام، امام حسین علی جدہ وعلیہ السلام نے یزید پلید کی بیعت کو قبول کیوں نہیں کیا؟ یزید کی خلافت کا آپ نے انکار کیوں کیا؟ اگر آپ یزید کی بیعت کو مان لیتے، یزید کی خلافت کو تسلیم کر لیتے اور اس کی بیعت تسلیم کر لیتے، تو یہ بڑا سانحہ نہ ہوتا، اتنے عظیم قربانیاں دینے کی ضرورت نہ پڑتی. جیسا کہ بعض مورخین نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ اگر امام علی مقام یزید کی بیعت کو قبول کر لیتے تو پھر سارا معاملہ ہی حل ہو جاتا، کیونکہ یزید کی صرف ایک خواہش یہی تھی کہ نواس رسول امام حسین بیعت کو قبول کر لیں. آئیے اس سلسلے میں میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں بیعت و خلافت کی حقیقت اور اس کی اصل اور اس کی شرعی حیثیت پیش کرنا چاہتا ہوں، جس سے یہ بات واضح ہو جائے گی کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے یزید کی خلافت کو کیوں نہیں تسلیم کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے وصال کے بعد تخت خلافت پر کون بیٹھے، خلیفہ کون ہو، اس سلسلے میں اس وقت باتیں چل ہی رہی تھیں، لیکن چونکہ یزید اس بات کو محسوس کر چکا تھا کہ اگر میں زبردستی خلیفہ نہ بنوں گا تو لوگ میری خلافت کو تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ اسے اس بات کا یقین تھا، اس کے جو حالات زندگی تھے، اس کے جو معمولات تھے، اس کا جو کردار تھا بالکل ہی داغدار ہو چکا تھا. خاص طور پر حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے وصال کے قریب قریب اور آپ کے وصال کے بعد
اس کے کردار اور اس کی سیرت کے حوالے سے مورخین نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں۔ اگر اس بات کو دیکھا جائے، اس پر گہری نظر ڈالی جائے کہ یزید خلیفہ بننے کا اہل ہے یا نہیں، تو یقیناً اس نتیجے پر ہم پہنچتے ہیں کہ حقیقت میں یزید خلیفۃ المسلمین کا اہل نہیں تھا۔ اب آئیے اس سلسلے میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں خلافت کی اصل حیثیت کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ خلافت کیا ہے اور بیعت کیا ہے۔ خلافت کی اصل وہاں سے شروع ہوتی ہے کہ قرآن مقدس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً، یاد کرو جب فرشتوں سے کہا تمہارے رب نے کہ زمین میں اپنا میں نائب بنانے والا ہوں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جب یہ اعلان فرمایا فرشتوں کے سامنے، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں اپنا خلیفہ اپنا نائب بنانے والا ہوں، تو خلیفہ نائب بنانے کا اظہار اللہ تعالیٰ نے جب فرمایا تو فرشتوں نے اسی موقع پر یہ عرض کیا، فرشتوں کا ایک عریضہ تھا کہ ہم اس کے حقدار ہیں، ہم اس کے اہل ہیں، اس لیے کہ در پردہ انہوں نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، اس موقع پر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں کے اس عریضے کے جواب میں ارشاد فرمایا، انی اعلم ما لا تعلمون، میں وہ سب جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہیں۔ قرآن کریم کی اس آیت کریمہ کی روشنی میں جہاں تک مفسرین اکرام نے ذکر فرمایا کہ خلیفہ بنانے کی اصل، خلیفہ بنایا کس کو جائے اور خلیفہ کون ہوتا ہے، اس کا ایک لغوی معنی نائب، یعنی ایک جو اصل ہیں اور اس کے نائب ہیں، تو نیابت کا ایک منصب ہے، یہ منصب دینا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے جب خلافت اور نیابت عطا کرنے کا ارادہ ظاہر فرمایا تو فرشتوں کے سامنے جب اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، جیسا کہ اس سلسلے میں قرآن کریم کی آگے کی آیت سے ہی ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق اور پیدائش کا اظہار فرمایا تو یہ فرمایا کہ میں نائب بنانے والا ہوں، تو حضرت آدم علیہ السلام کو زمین میں اپنا نائب بنا کر کے بھیجنا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں۔ لیکن فرشتوں کا جو اظہار خیال تھا وہ اس بنیاد پر تھا کہ چونکہ اس سے پہلے کی مخلوق جنات کو اللہ نے زمین پر بھیجا تو انہوں نے بہت ساری خون ریزیاں کیں، فساد مچایا، فتنے برپا کیے، اللہ کی نافرمانی کی، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کو زمین کے نیچے کر دیا گیا۔ تو اسی بنیاد پر فرشتوں نے یہ عرض کیا کہ کیا تو ایسے کو نائب بنائے گا جو زمین میں فتنہ و فساد برپا کریں؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، انی اعلم ما لا تعلمون، میں وہ سب جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے علم پاک میں یہ تھا کہ ایسے کو نائب بنانا ہے جو زمین میں میری نیابت کا حق ادا کرے، زمین پر میرے احکام کو نافذ کرے، زمین پر میری عبادت کا پوری طرح سے رواج دے، اور ساتھ ہی ساتھ میرے بندوں کو مجھ تک پہنچانے کا سلیقہ دے۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اپنا نائب بنانے کا ارادہ ظاہر فرمایا۔ یہاں پر یہ سوال ذہن میں ابھرتا ہے کہ خلیفہ کون ہو سکتا ہے، خلیفہ کسے کہتے ہیں؟ مختلف تفاسیر کی روشنی میں یہ بات سامنے آئی، خلیفہ وہ ہے جو کسی کے ملک میں اس کے نائب کی حیثیت سے اس کے احکام کے مطابق عمل کرائے۔ اب یہ خلافت، یہ منصب اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کو عطا فرمانے کا ارادہ فرمایا کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے علم الہی میں یہ تھا اور علم الہی میں یہ ہے کہ انسان ہی وہ ایسی عظیم صلاحیتیں رکھتا ہے کہ جس کے اندر ترقی کی ساری راہیں اللہ تعالیٰ کھول دے گا، تو وہ بظاہر ایک مشت خاک تو ہوگا لیکن اس کی بلندی کا عالم یہ ہوگا کہ فرشتے جھک کر اسے سلام کریں، اور مخلوق میں، اللہ کی تمام مخلوق میں سب سے افضل اور اشرف انسان ہی کو بنایا گیا،
اس لیے کہ اسے خلافت اور نیابت کا منصب دینا تھا۔ اس سلسلے میں بعض محققین یہ فرماتے ہیں کہ اصل یہاں خلافت اور نیابت کا جو اظہار ہے وہ خالص اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب اعظم سید کائنات تاجدار دو عالم حضور روحی فدا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی تخلیق کا ارادہ فرمایا، اور یہی چیز حضرت علامہ آلوسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ذکر فرمائی ہے کہ فرماتے ہیں رمضان الا ان المقبل علیہ بالخطاب له الحظ الاعظم فهو صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم علی الحقیقت الخلیفۃ الاعظم ولولاہ ما خلق آدم ولا یعنی حضور کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات مقدس ہی حقیقت میں خلیفہ اعظم ہے، اور اگر یہ ذات گرامی نہ ہوتی تو آدم ہی پیدا نہ ہوتے بلکہ کچھ بھی نہ ہوتا۔ تو سرکار دو عالم ارواحنا فدا صلی اللہ تعالی وسلم کو اللہ تبارک تعالی نے اپنا خلیفہ اپنا نائب بنانے کا ارادہ فرمایا، جس کی بنیاد پر حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق رونما ہوئی۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ خلافت کے لیے اہل ہونے کی جہاں تک بات ہے، خلیفہ ہونے کا اہل کون ہو سکتا ہے کہ جو اللہ تبارک تعالی کے احکام کو خود بھی اس پر عمل پیرا ہو کر اللہ کے بندوں کو اس پر عمل کرانے کی صلاحیت رکھتا ہو اور انسانوں کو اللہ کی معرفت کا نور عطا کر سکتا ہو، انسانوں کو بہت ہی زیادہ پستی میں گرے ہوئے انسانوں کو اٹھا کر بلندی کی طرف پہنچا سکتا ہو، جس کے اندر یہ ساری صلاحیتیں موجود ہوں، جس کے اندر یہ استعداد موجود ہو، اسے خلیفہ ہونا چاہیے۔ اب آئی بات یہاں پر مطلق خلافت کی، تو یہاں حضرت آدم علیہ السلام مطلق خلیفہ کی حیثیت سے، پھر اللہ تعالیٰ کے خاص خلیفہ کی حیثیت سے حضور رحمت عالم تاجدار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم دنیا میں تشریف لائے۔ اب یہ خلافت کا سلسلہ اس طور پر جاری رہا کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کو، شریعت مصطفیٰ کو اللہ کی زمین پر نافذ کرنے کی ذمہ داری جن کو دی جاتی ہے، جن پر پوری امت کا اتفاق ہو جاتا ہے، جن کی اتباع اور پیروی کر کے صراط مستقیم پر لوگ چل سکتے ہوں، انہیں خلیفہ بنایا جائے۔ یہی خلافت اور یہ خلیفہ ہونے کی ایک اصل ہے، تاکہ اس کو لوگ اپنا امیر تسلیم کریں۔ رسول کائنات صلی اللہ تعالی وسلم نے احادیث کریمہ میں امیر کی اطاعت کا جہاں جہاں حکم فرمایا ہے، امیر کی اطاعت کرو، اور قرآن پاک میں بھی امیر کی اطاعت کا جہاں پر ذکر آیا ہے، وہاں امیر سے مراد وہ اللہ کا نیک بندہ، وہ متقی پرہیزگار بندہ جس کے اندر علمی صلاحیت بھی ہو، سارے علوم و فنون کا وہ ماہر بھی ہو، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو سمجھنے کی صلاحیت بھی ہو، اور احکام شرع پر خود بھی عمل پیرا ہو، اس کی سیرت پاکیزہ ہو، اس کے کردار پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے، اور اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی کا کوئی کام نہ کرے بلکہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے مطابق زندگی گزارتا ہو، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر جنگی صلاحیتیں بھی ہوں، دشمنوں کو اسلام کے سانچے میں ڈھالنے کی اس کے اندر صلاحیت بھی ہو، اس کی زبان میں اثر آفرینی بھی ہو، قوت فکر بھی ہو اور فکر کی بلندی بھی ہو، یہ ساری خوبیاں جس کے اندر جمع ہوتی ہیں انہیں امیر بنایا جاتا، انہیں خلافت کا اہل تسلیم کیا جاتا۔ اللہ کے حبیب سرور کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد، دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد خلافت کا منصب کسے حاصل ہو، کسے دیا جائے، اس سلسلے میں جب صحابہ اکرام کے درمیان رائے اور مشورے کی بات آئی تو پہلے تو تھوڑا بہت اختلاف ہوا، لیکن بعد میں سارے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین اس بات پر متفق ہو گئے کہ رسول کائنات صلی اللہ تعالی وسلم کے خلیفہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اس لیے کہ اس وقت سارے صحابہ اکرام نے یہ محسوس کیا کہ ہمارے آقا روحی فدا تاجدار دو عالم ارواحنا فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جب تک حیات ظاہری تھی، ہمیں اللہ کے احکام کو سیکھنے سمجھنے میں کوئی دشواری نہیں تھی، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی زندگی کو دیکھ کر، آپ کی حیات کو دیکھ کر، آپ کے شب و روز کو دیکھ کر، آپ کے کردار کو دیکھ کر ہم عمل کر لیتے، لیکن اب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم
آفتاب رسالت ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو گئے، ہماری نگاہوں سے دور تشریف لے گئے، اب ہمیں اسلامی احکام پر عمل کرنے کے لیے اور شریعت مطہرہ کے احکام اور اس کے رموز و نکات اور اس کی باریکیوں کو سمجھنے کے لیے کوئی امیر چاہیے۔ صحابہ اکرام نے اس بات کو بھی محسوس کیا تھا جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات ظاہری میں جس کی طرف اشارہ بھی دیا تھا، اس لیے کہ جب بھی کسی جہاد کے لیے صحابہ اکرام کا لشکر جاتا اور حضور لشکر بھیجتے تو ان میں کسی کو امیر بنا دیتے ہیں، تو یہ امیر بنانے کا ایک خاص مقصد، ایک خاص راز یہ ہوتا تھا کہ جب تک پوری قوم امیر کی اطاعت میں ہوتی ہے اور ان کی اتباع میں ہوتی ہے تو اس میں ایک اتحاد ہوتا ہے اور اتحاد ایک بڑی طاقت ہوتی ہے۔ اسی لیے بہت ہی مشہور قول کہ اتحاد زندگی ہے، اختلاف موت ہے، اور یہ ایک اتحاد اس وقت قائم ہوتا ہے جب کہ ایک قائد ہو، ایک امیر ہو، ایک امام ہو، ایک سلطان ہو، ایک خلیفہ ہو۔ لہذا اسی خلیفہ، اسی سلطان، اسی امیر کی اطاعت میں جب سب قائم ہوتے ہیں تو مل کر متحد ہو کر وہ خود بھی اسلامی احکام پر عمل کرتے ہیں اور اسلام کے فروغ اور ارتقاء کے لیے ساری قربانیاں پیش کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ اسی مقصد کے تحت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے وصال کے بعد حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے لیے خلیفہ تسلیم کیا۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاریخ اسلام کے اندر خلیفۃ المسلمین کی حیثیت سے مشہور ہوئے، خلیفۃ المسلمین کی حیثیت سے سب نے آپ کو مانا، اعتراف کیا، کسی نے بھی انکار نہیں کیا، سب کے سب اس پر قائم رہے۔ اور جب ایک خلیفہ تسلیم کر لیا گیا تو اصول یہ تھا کہ جس کو خلیفہ تسلیم کیا گیا، جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب تسلیم کر لیا گیا، اسی کی بیعت کر لینا یہ ضروری ہے۔ خلیفہ تسلیم کرنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ جیسا کہ ایک حدیث پاک ہے حضرت مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے حوالے سے، بعض لوگوں نے یہ غلط پروپیگنڈا کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت پر راضی نہیں تھے۔ یہ بالکل ہی غلط تصور ہے، یہ غلط پروپیگنڈا ہے، جبکہ تاریخ الخلفاء حضرت سیدنا امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بڑی مشہور اور معتبر کتاب ہے، اس میں آپ نے حضرت مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے حیات میں ذکر فرمایا کہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ سے جب کہا گیا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو خلیفہ تسلیم کیا گیا ہے تو حضرت مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے جن کو اپنی حیات ظاہری میں مصلی امامت پر، یعنی ہماری پنج وقتہ نماز کے لیے امام قرار دے دیا، وہی ہمارے لیے خلیفۃ المسلمین ہونے کے اہل بھی ہیں۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر یہ اشارہ دیا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ ہونے کے اہل ہیں، ان کی خلافت بالکل حق ہے، صحیح ہے، ان پر جو اتفاق ہوا بالکل اتفاق بھی صحیح ہے، لہذا یہ اتفاق رائے کے ساتھ آپ کو خلیفہ تسلیم کر لینا، اس بات پر اجماع بھی ہو گیا۔ لہذا یہ خلافت ایک اجماعی مسئلہ بھی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی سیرت کے سانچے میں ڈھل کر شریعت مطہرہ کی اتباع میں قرآن اور کتاب اللہ اور احادیث سنت رسول اللہ کی روشنی میں جن کی زندگی ہو، یقیناً انہیں جب اتفاق رائے سے خلیفہ تسلیم کر لیا گیا تو اب اس پر اجماع ہو گیا، اور اجماع کی اتباع بھی لازم ہے، اجماع کو توڑنا، اجماع کا انکار کرنا یہ گمراہیت ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت یہ بھی اتفاق رائے سے ہوئی، اسی طرح سے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے وصال کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کا مسئلہ یہ بھی صحابہ کرام کے اتفاق رائے سے، اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے شہادت کے بعد حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت پر بھی صحابہ کرام کا اتفاق ہوا، اتفاق رائے سے خلافت کو تسلیم کیا گیا۔ اسی طرح سے حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی خلافت پر بھی صحابہ کا اجماع ہوا، اتفاق رائے سے آپ کی خلافت تسلیم کی گئی۔ چار خلفاء جن کو خلفاء راشدین کہا گیا، سب سے پہلے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، دوسرے نمبر پر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ، تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، چوتھے خلیفہ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ، ان کو خلفائے راشدین کہا گیا، خلیفہ کی جمع خلفاء۔
ان کی خلافت خلافت راشدہ، راشدہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جو رشد و ہدایت کے اہل ہیں، یعنی خود بھی ہدایت پر ہیں اور دوسروں کے لیے ہادی اور رہنما ہیں، ان کو راشد کہا جاتا ہے۔ اسی سے یہ اخذ کرتے ہوئے خلافت کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے، یعنی جو ان کی خلافت کو تسلیم کرے اور ان کی خلافت کو مانے اور ان کی خلافت پر قائم رہے، حق جانے، یقیناً وہ ہدایت پر ہے، صراط مستقیم پر قائم ہے، اور جو ان کی خلافت کو تسلیم نہ کرے وہ ہدایت پر نہیں ہے، وہ گمراہیت پر ہے۔ اب آئیے رہا سوال بیعت کا کہ یہ بیعت کیوں کی جاتی ہے، بیعت کی اصل کیا ہے، بیعت کی حقیقت کیا ہے۔ بیعت کا ایک لغوی معنی بیچنا۔ اب یہاں بیعت کو بیعت اس لیے کہا جاتا ہے کہ جو بھی کسی سے بیعت لے رہا ہے تو اس کی جو صورت اور اس کی جو شکل ہے، اس کا جو انداز ہے، وہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو مکمل طور پر حوالے کر دینا، یعنی جس کے لیے اپنی جان، مال، سب کچھ وہ قربان کر دینے کا جذبہ رکھتا ہے، گویا اس سے وہ بیعت کر رہا ہے۔ اور اس کی اصل قرآن کریم کی اس آیت سے ہے جہاں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ کی بیعت کا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ذکر فرمایا ہے۔ سورہ فتح میں، قرآن کریم کی بڑی عظیم سورت سورہ فتح، جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذین یبایعونک تحت الشجرۃ، کہ وہ لوگ جو درخت کے نیچے آپ سے بیعت لے رہے ہیں۔ بیعت کی حقیقت اور بیعت کی اصل قرآن مقدس کی اس آیت سے ہے، سورہ فتح آیت نمبر 17۔ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، بے شک اللہ راضی ہو گیا مومنین سے جب وہ درخت کے نیچے آپ کے دست حق پرست پر سر دھڑ کی بازی لگانے کی بیعت کر رہے تھے۔ یہ واقعہ یہ تھا، حدیبیہ کے مقام پر رسول کائنات صلی اللہ تعالی وسلم نے قیام فرمایا۔ چونکہ کفار مکہ عمرہ کرنے نہیں دے رہے تھے اور رسول کائنات صلی اللہ تعالی وسلم اپنے جانسار صحابہ اکرام کو لے کر عمرہ کے ارادے سے مکہ تشریف لے جا رہے تھے، مکہ مکرمہ سے قریب ایک جگہ ہے، ایک مقام ہے جسے حدیبیہ کہا گیا، وہاں پر روکا گیا اور وہاں پر آپ نے قیام فرمایا۔ بات یہ ہوئی کہ عمرہ کرنے نہیں دیا جائے گا، کفار اس بات پر اڑے تھے کہ ہم عمرہ کرنے نہیں دیں گے، اور ادھر سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار صحابہ اکرام یہ اس بات پر بضد تھے کہ ہمیں عمرہ کرنے دیا جائے، اور انہیں پیغام بھیجا گیا کہ ہم صرف عمرہ کرنے کے ارادے سے آئے ہیں، جنگ کرنے کے ارادے سے، لڑنے کے ارادے سے نہیں آئے ہیں۔ مگر اس کے باوجود ان لوگوں نے عمرہ کرنے کا کی اجازت نہیں دی۔ اس موقع پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانسار صحابی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کو مکہ بھیجا، جاؤ ان سے بات کرو۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب مکہ تشریف لے گئے اور وہاں جب پہنچے تو مکہ والوں نے، کفار مکہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا شاندار استقبال کیا اور ان سے کہا کہ آپ کو یہاں آنے کی اجازت دیں گے، آپ کو عمرہ کرنے کی اجازت دیں گے، لیکن ان میں سے کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے عشق رسول کا انداز دیکھیں کہ کفار مکہ نے، مکہ والوں نے جب حضرت عثمان غنی سے یہ کہا کہ آپ کو اجازت دیں گے، ان کو اجازت نہیں دیں گے، تو جواباً حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کو عمرہ کی اجازت نہیں اور مجھ غلام کو اجازت ہو، ہرگز ہرگز میں عمرہ نہیں کروں گا، ہرگز میں طواف نہیں کروں گا۔ آپ نے طواف بھی نہیں کیا، عمرہ نہیں کیا، اور ادھر بات یہ مشہور ہو گئی، یہ افواہ پھیلائی گئی کہ عثمان کو شہید کر دیا گیا، اور جیسے ہی یہ افواہ پھیلی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو علم غیب سے یہ جانتے تھے، حضور کو علم غیب حاصل ہے کہ عثمان شہید نہیں کیے گئے ہیں، مگر صحابہ اکرام میں جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھا کہ بے چینی بڑھ گئی ہے، بے قراری بڑھ گئی ہے، اس لیے کہ صحابہ اکرام میں بالخصوص حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ ہم ان سے کمزور نہیں ہیں، لہٰذا انہوں نے ہمارے ایک نمائندہ کو قتل کر دیا ہے، ہم بدلہ لیں گے، ان کے خلاف لڑیں گے۔ مگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو اچھی طرح سے سمجھ رہے تھے کہ عثمان زندہ ہیں، قتل نہیں کیے گئے ہیں، لیکن صحابہ اکرام کی تسکین کے لیے، تسلی کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے بیعت لینے کا ارادہ فرمایا اور حضور نے فرمایا کہ میرے ہاتھ پر بیعت کرو۔ اس سلسلے میں سیرت کی کتابوں میں یہ ذکر ملتا ہے
کہ رسول کائنات صلی اللہ تعالی وسلم نے بیعت لینے کا جب ارادہ فرمایا تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو حضور نے حکم دیا اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان فرمایا، جس کا تاریخ میں سیرت میں اس طرح سے ذکر ملتا ہے: وقد نادا عمر رضی اللہ عنہ ان روح القدس نزل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و امر بالبیعت فخرجوا علی اسم اللہ وبایعوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا، لوگوں سنو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جبریل امین نازل ہوئے ہیں اور لوگوں سے بیعت لینے کا حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ کا نام لے کر نکلو اور آ کر بیعت کرو۔ چنانچہ سارے غلامان مصطفیٰ توڑ پڑے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کے دست حق پرست پر آ کر کے بیعت لینے لگے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ بھی بیعت لے رہے ہیں اور لوگ بڑے ہی ذوق و شوق کے ساتھ بیعت لے رہے ہیں۔ ایک روایت میں کہ حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ نے 3 بار بیعت کی، ابتدا میں بھی، درمیان میں بھی اور آخر میں بھی، اور آپ خود فرماتے ہیں، حدیث پاک میں اس بات کا ذکر آیا ہے: بایعناہ و بایع الناس علی عدم الفرار و انہ ام الفتح و ام الشہادہ۔ حضرت سلمہ ابن اکوع رضی اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے بالکل واضح ہے، ظاہر ہے کہ بیعت کس مقصد سے لی گئی اور کس غرض کے لیے بیعت لی جاتی ہے۔ حضرت سلمہ ابن اکوع یہ بیان کرتے ہیں: ہم نے اس شرط پر بیعت کی کہ ہم فرار نہیں ہوں گے، یا فتح حاصل کریں گے، یا شہادت کا تاج پہنیں گے۔ یعنی حدیبیہ کے مقام پر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے دست مبارک پر جو بیعت لے رہے ہیں تو صحابہ اکرام گویا اپنا یہ جذبہ پیش کر رہے ہیں کہ ہم آپ کے ہاتھ پر اس بات کا عہد کرتے ہیں، اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ ہم فتح حاصل کریں گے، یعنی اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے، کلمہ اسلام کی بلندی کے لیے اپنی جانوں کی بازی لگا دیں گے، یا تو ہمیں شہادت کا درجہ ملے یا اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا کے مطابق اسلام کو فتح حاصل ہو جائے۔ تو اسلام کے فتح کے لیے، اعلائے کلمۃ الحق کے لیے، اسلام کے فروغ و ارتقاء کے لیے اپنی جان کی بازی لگانے کا عزم اور ارادہ کر کے اپنے شیخ، اپنے امام، اپنے امیر کے ہاتھ پر بیعت کرنا، یہ اصل بیعت تھی، جیسا کہ صحابہ کرام نے کیا، اور اس بارے میں کئی مورخین نے پیش بھی کیا ہے، جہاں تک کہ اس بات کا ذکر ملتا ہے تاریخ کی کتابوں میں کہ صحابہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم سے اس بات کا عہد کیا تھا کہ ہم اپنی جانوں کی بازی لگا دیں گے۔ ویسے بھی صحابہ اکرام نے بدر میں بھی اس بات کا معاہدہ کیا، عہد کیا تھا، جس کا ذکر تاریخ میں ملتا ہے۔ اسی طرح سے بیعت کا ایک اور مقصد بھی رہا، جیسا کہ احادیث کریمہ سے ظاہر ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے: حدثنا مسدد قال حدثنا یحییٰ عن اسماعیل قال حدثنی قیس بن ابی حازم عن جریر بن عبد اللہ قال بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ والنصح لکل مسلم۔ حضرت جریر بن عبد اللہ بجلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے نماز قائم کرنے، زکاۃ دینے اور ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر بیعت کی۔ اس حدیث مبارکہ سے بیعت کا ایک ثبوت یہ مل رہا ہے کہ صحابہ اکرام اس مقصد سے بھی بیعت کرتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی جو بیعت لیتے تھے اس مقصد کے لیے، یعنی کہ اس بات کا عہد، اس بات کا عزم کہ ہم نماز قائم کریں گے اور اسلامی احکام پر قائم رہیں گے، ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کریں گے، بھلائی کریں گے۔ بیعت کا معنی ہے کسی کے ہاتھ پر عہد کرنا، وعدہ کرنا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اپنے صحابہ سے مختلف اوقات میں مختلف وجوہ کے ساتھ بیعت لیتے تھے۔ آج کل جو بیعت کا رواج ہے وہ ہے کسی متقی، پرہیزگار، سنی عالم دین کے ہاتھ پر یہ عہد کرنا کہ وہ تمام سابقہ گناہوں سے توبہ کر رہا ہے، یعنی توبہ کا اظہار کرنا، اور آئندہ تمام گناہوں سے پرہیز کرنے کا وعدہ کرنا، اور کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق احکام شرعیہ پر عمل پیرا ہونے کا عہد کرنا، اپنے ایمان پر ثابت قدم رہ کر تمام بدعقیدہ، بد مذہبوں سے دور رہنے کا عزم اور ارادہ کرنا، یہ ایک طرح کی بیعت ہے۔ بیعت کا جہاں تک سوال، بیعت کے متعلق جہاں تک میں نے تحقیق ایک مختصر انداز میں پیش کی ہے، تو خلافت
یزید اور بیعت یزید کے متعلق اگر آپ تحقیق کریں اور تاریخ اسلام کا اچھی طرح سے مطالعہ کریں تو اس نتیجے پر پہنچیں گے، یہ بات کھل کر کے ظاہر ہوگی کہ یزید اس لائق نہیں تھا کہ اسے خلیفہ تسلیم کیا جائے اور اس بات کا وہ اہل نہیں تھا کہ اس کی بیعت لی جائے۔ جیسا کہ ابھی میں نے چند احادیث کریمہ اور چند روایات کی روشنی میں عرض کیا کہ صحابہ جو بیعت لے رہے ہیں وہ اس مقصد کے لیے کہ فروغ و ارتقائے اسلام کے لیے، یعنی اسلام کی بلندی کے لیے، احکام اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے اپنی جانوں کی بازی لگانے، اپنی قربانیاں پیش کرنے کا عہد کر رہے ہیں، یہ بیعت ہے۔ یا تو پھر اسلامی احکام پر عمل کرنے، اس پر قائم رہنے کے کا عزم کر رہے ہیں، تو یہ بیعت ہے۔ تو یزید جب خود احکام اسلام پر قائم نہیں تھا، یزید خود اسلامی احکام کی خلاف ورزی میں زندگی گزار رہا تھا، سنت مصطفیٰ کا مخالف تھا، تو ایسے شخص کی بیعت کیسے قبول کی جا سکتی ہے؟ یہ تو عام پڑھا لکھا انسان بھی اس بات کو اچھی طرح سے محسوس کر سکتا ہے، اور اپنی زبان سے حق اور صداقت اگر ظاہر کرنا چاہے تو یہ ضرور کہے گا کہ یزید اہل نہیں تھا اس بات کا کہ اس کی بیعت کی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ صرف امام حسین رضی اللہ عنہ ہی نہیں بلکہ اس وقت جتنے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین تھے، بالخصوص حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ، اور یہ سب وہ صحابہ اکرام جو جلیل القدر صحابہ اکرام ہیں جن کی طرف احکام شرع میں لوگ رجوع کیا کرتے تھے، انہوں نے بیعت نہیں لی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اگر بیعت نہیں کیا تو بالکل حق پر آپ قائم رہے، یہ حق پر قائم رہنے ہی کا نتیجہ تھا کہ آپ نے بیعت کا انکار کیا، اور آپ نے یہ ظاہر فرمایا، آپ نے یہ اعلان فرمایا، یعنی اپنے عمل سے یہ ظاہر فرمایا کہ فاسق و فاجر کی بیعت نہیں لی جا سکتی، اور فاسق و فاجر مسلمانوں کا خلیفہ نہیں ہو سکتا۔ اب اس کے ساتھ ہی ایک آخری بات یہ عرض کر کے میں اپنی گفتگو اختتام کی طرف لانا چاہتا ہوں کہ آپ ذرا تھوڑا سا ذہن کو حاضر کر کے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر اس وقت حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ یزید کی بیعت کو تسلیم کر لیتے، یزید کو خلیفہ مان لیتے، تو آپ کی جان تو بچ جاتی اور آپ کے بچوں کی جان بچ جاتی، کیونکہ یزید یہی چاہتا تھا، لیکن آپ اس کا انجام نہیں دیکھ رہے ہیں، کیونکہ حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ اگر یزید کی بیعت قبول کر لیتے اور اسے خلیفہ تسلیم کر لیتے تو رہتی دنیا تک ایک سنت قائم ہو جاتی امام حسین کی، نواس رسول کی اس ادا کو لوگ اس نظر سے دیکھتے کہ نواس رسول ہو کر رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی سنتوں کے خلاف چلنے والے اور سنتوں سے انحراف کا راستہ نکالنے والے سے آپ نے مصالحت کر لی اور اس کی بیعت کو قبول کر لیا، اس کی خلافت کو تسلیم کر لیا صرف اور صرف اپنی جان بچانے کے لیے، اور یہاں شریعت مطہرہ کی خلاف ورزی آپ نے گوارا کر لیا، آپ کے اوپر ایک بہت بڑا الزام ہوتا اور آپ کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہیں تھا۔ سرکار امام علی مقام رضی اللہ عنہ نے اسی لیے میدان کربلا میں آنے کے بعد بھی اس بات کا اعلان فرمایا، اور اس بات پر آپ ثابت قدم رہے کہ میں ساری تکلیفیں گوارا کر لوں گا لیکن اس فاسق و فاجر کے ہاتھ پر بیعت نہیں کروں گا، اس کی خلافت تسلیم نہیں کروں گا۔ اب بات آئی فاسق و فاجر کی، تو تھوڑا سا اشارہ اس طرف آپ کو میں دینا چاہتا ہوں کہ تاریخ کا آپ مطالعہ کریں، کیونکہ اسماء الرجال ایک ایسی تاریخ ہے کہ صحابہ تابعین تبع تابعین کی تاریخیں، ان کی زندگیاں محفوظ ہیں، ان کی سوان حیات محفوظ کر لی گئی ہیں، تو تاریخ اسلام میں یزید کی بھی زندگی محفوظ ہے، یزید کا کردار بھی تاریخ میں ذکر کیا گیا ہے، جیسا کہ تاریخ کی مختلف کتابوں میں اس بات کا ذکر ہے کہ یزید جو ہے شرابی تھا، سنت رسول اللہ کا مخالف تھا، اس نے چہرے سے داڑھی کو چھلا دیا تھا، اور عام طور پر اس کی رات کی محفلیں رقص و سرود یعنی شراب پی کر ناچ گانے کی محفلیں ہوتی تھیں، تو ایسا شخص یہ شریعت مطہرہ کا پاس و لحاظ نہ رکھنے والا وہ خلیفہ ہونے کا اہل کیسے ہو سکتا ہے؟ جو دین اور سنیت کے خلاف راستہ نکال رہا ہو، ایسا عمل پیش کر رہا ہو، تو اس کی بیعت قبول کر لینا یا اس کی خلافت کو تسلیم کر لینا، یہ اس کے عمل کی تائید کرنا ہوا،
اور قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف طور پر یہ ارشاد فرمایا، وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی اور تقوی پر باہم مدد کرو، تعاون کرو، گناہ اور سرکشی پر مدد نہ کرو۔ لہذا کسی کی تائید کرنا گناہ اور سرکشی پر یہ اس گناہ کے کرنے کے جیسا ہے۔ حضرت امام عالی مقام رضی اللہ عنہ اگر بیعت کر لیتے تو اس کے گناہوں کی تائید ہو جاتی، اس کے فسق و فجور کی تائید ہو جاتی، اس لیے امام حسین رضی اللہ عنہ نے بیعت نہیں فرمایا۔ اب اسی ضمن میں جو لوگ یہ بات بہت ہی پروپیگنڈے کے ساتھ کہتے جا رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں کہ یزید حق پر تھا اور یزید کی بیعت کو امام حسین کو قبول کر لینا چاہیے تھا، اس کی خلافت کو تسلیم کر لینا چاہیے تھا، اس لیے کہ وہ تو خلیفہ تھا اور خلیفہ کو تسلیم کر لینا یہ ضروری تھا، تو ان کو ایک جواب ہم یہ دینا چاہیں گے کہ تاریخی روایات کو سامنے رکھ کر، جو کہ معتبر روایات ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ میں سے کسی نے بھی اس بات کا اظہار نہیں فرمایا کہ یزید خلافت کا اہل ہے۔ جس طرح خلافت راشدہ کا مسئلہ چلا، یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے لے کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ تک خلافت کا جب تک یہ سلسلہ جاری رہا، اس میں وقتی طور پر حضرت علی رضی اللہ عنہ یا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ میں ایک معمولی اختلاف ہوا، لیکن بعد میں اتفاق کے رائے کے ساتھ خلافت تسلیم کر لی گئی، یہاں تک کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی خلافت کو بھی تسلیم کر لیا گیا، اس لیے کہ اس بات کو اچھی طرح سے محسوس کیا گیا کہ آپ اہل ہیں، لیکن آپ کا بیٹا یزید یہ اہل نہیں تھا، اس لیے کوئی بھی اس بات کا قائل نہیں ہے کہ اس کی خلافت خلافت راشدہ میں ہو یا اس کی خلافت صحیح ہے یا اس کی بیعت کو قبول کر لینا ضروری ہے۔ لہذا حضرت امام علی مقام رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں یہ الزام عائد کرنا کہ آپ نے خلافت کو تسلیم نہیں کیا، اس کے خلاف علم بغاوت بلند کیا، آپ باغی ہو گئے، معاذ اللہ رب العالمین، یہ بغاوت نہیں ہے بلکہ یہ حق اور صداقت پر قائم رہنا ہے۔ اس سلسلے میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی نگاہ پاک میں ایک بہت ہی اہم حدیث تھی، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ تو امیر کی اطاعت کا حکم جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کریمہ میں پیش فرمایا ہے، وہ حدیثیں بھی امام حسین کی نظر میں تھیں، لیکن حدیث مصطفیٰ یہ بھی آپ کی نظر میں ہے کہ اگر وہ اہل ہے تو اس کی اطاعت کی جائے گی اور اگر نا اہل ہے تو اس کی اطاعت نہیں کی جائے گی، خاص طور پر جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر رہا ہے اس کی اطاعت نہیں کی جائے گی، جیسا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں۔ تو یزید تو خود اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت میں زندگی گزار رہا تھا، شریعت مطہرہ کے خلاف زندگی گزار رہا تھا، تو ایسے شخص کی بیعت کر لینا یہ گویا اس کی اطاعت ہو جاتی، اور یہ اطاعت سخت ناجائز اور حرام ہے۔ اب رہا یہ مسئلہ کہ جن لوگوں نے یہ بات بہت ہی شد و مد کے ساتھ پھیلانے کی کوشش کی ہے کہ یزید کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کی روشنی میں بخشے ہوئے ہونے کا اعلان ہے، جیسا کہ حدیث پاک ہے، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اول جیش من امتی یغزون مدینہ قیصر مغفور لہم، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کا پہلا لشکر جو قیصر کے شہر قسطنطنیہ پر حملہ کرے گا وہ بخشا ہوا ہے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث کو لے کر کے دیوبندی اور وہابی یہ سہارا لیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یزید تو اس لشکر میں تھا جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغفور لہم کا پیغام دیا کہ وہ بخشے ہوئے ہیں، لہذا قسطنطنیہ پر سب سے پہلا لشکر جو حملہ آور ہوا اس میں یزید تھا اور اس کی بخشش کا حضور نے اعلان فرمایا ہے، لہذا اس پر لان تان نہ کیا جائے۔ تو میں اس کا ایک آسان اور ایک مختصر جواب تاریخ کی روشنی میں عرض کرنا چاہوں گا کہ جس کو آپ کامل ابن اسیر، جو تاریخ کی معتبر کتاب ہے، جلد سوم 131، اسی طرح سے البدایہ والنہایہ جلد ہشتم صفحہ 32، عینی شرح بخاری جلد چہار دوم 14 جلد، اصابہ جلد اول صفحہ 405 میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ قسطنطنیہ پر کب کب حملہ ہوا، اس کے بارے میں چار اقوال ہیں، سن 49 ہجری، سن 50 ہجری، سن 52 ہجری اور سن 55 ہجری۔ یہ چار تاریخیں قسطنطنیہ پر حملہ آور ہونے کی متعلق ہیں کہ جو لشکر قسطنطنیہ پر حملہ آور ہوا، مگر ان چاروں تاریخوں کو سامنے رکھ کر کے یزید جس لشکر میں گیا
وہ کون سی تاریخ ہے؟ آپ اس بات کو اچھی طرح سے محسوس کر سکتے ہیں کہ قسطنطنیہ کی کسی جنگ میں یزید کے شریک ہونے کا اگر ذکر ہے تو وہ یزید 55 ہجری میں، سن 55 ہجری میں جو لشکر قسطنطنیہ پر حملہ آور ہوا اس میں شریک ہونے کا ذکر ہے، لہذا اس سے پہلے جو کچھ بھی تاریخیں ہیں اس میں بھی ایک شک کے طور پر ذکر کیا گیا، 49 ہجری، 50 ہجری، 52 ہجری، 55 ہجری میں اگر یزید کے شریک ہونے کا ذکر ملتا بھی ہے تو تاریخ کی ایک اور مزید معتبر روایت یہ ہے کہ سن 46 ہجری میں حضرت عبد الرحمن ابن خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں لشکر قسطنطنیہ پر حملہ آور ہوا تھا، اس لشکر میں یزید نہیں ہے، کیونکہ سن 46 ہجری میں جانے کا کہیں ثبوت نہیں ہے یزید کے متعلق، یزید کے متعلق لشکر میں جانے کا جو بھی ثبوت ہے وہ 49 ہجری سے لے کر 55 ہجری تک کا ہے، اور 46 ہجری میں جو لشکر گیا تھا وہ پہلا لشکر ہے، اور 49 سے لے کر 55 تک یہ بعد والے لشکر ہیں، تو یزید ان لشکروں میں تھا، 46 ہجری میں جو لشکر حملہ آور ہوا اس میں یزید نہیں تھا، لہذا ویسے ہی ان کا رد ہو گیا کہ جو اس حدیث کا سہارا لے کر یزید کو اس میں شامل مان کر کے بخشا ہوا کہہ کر کے اس کی خلافت کو حق کہنے کی ضرورت محسوس کر رہے ہیں، ان کے اوپر تازیانہ یہ بھی ہے کہ جو شخص اس قدر برائیوں کا حامل ہو، اور خاص طور پر میدان کربلا کے اس واقعے کے بعد جو یزید پلید نے اپنا ایک کردار پیش کیا کہ پھر جب حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ کے خلاف لشکر کو چڑھائی کے لیے جب اس نے حکم دیا تو اس کا لشکر بیت اللہ پر حملہ آور ہوا، بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ کی سخت بے حرمتی کی گئی، جس میں ہزاروں صحابہ اکرام اور تابعین عظام رضوان اللہ تعالیٰ کو بے گناہ قتل کیا گیا، مدینہ طیبہ کی پاک دامن خواتین کو 3 روز تک اس نے اپنے لشکر پر حلال قرار دیا، اس قدر بڑا مجرم، اس کو خلافت کا حقدار اور بیعت کا حقدار قرار دیا جا رہا ہے، لہذا تاریخ اسلام کی روشنی میں یہ بات بالکل واضح اور ظاہر ہے کہ یزید خلافت کا حقدار اور اہل نہیں تھا، اسی بنیاد پر امام علی مقام رضی اللہ عنہ نے اس کی بیعت کا انکار فرمایا اور اپنی آخری سانس تک اعلان فرمایا کہ میں اپنی ساری قربانیاں دے سکتا ہوں لیکن یزید کی بیعت قبول نہیں کر سکتا، امام علی مقام رضی اللہ عنہ کی اس مقدس زندگی کو سامنے رکھ کر شاعر نے بڑے اچھے انداز میں یہ عکاسی کی ہے، ایک ترجمانی کی ہے اور ان کی تصویر کو پیش کیا ہے، مرد حق باطل کے آگے مات کھا سکتا نہیں، سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں، ساتھ ہی ساتھ امام حسین نواسۂ رسول جگر گوشے بتول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک اہم پیغام دیا کہ حق پر قائم رہنا یہ ہمارا سب سے اہم منصب ہے، اور حق کی تلقین کرنا اگرچہ اس میں اپنی جان کی بازی لگانی پڑے تو اللہ تعالیٰ شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا، یہی وجہ ہے کہ حضرت امام علی مقام رضی اللہ عنہ کی اس شہادت کو جو آپ نے حق اور صداقت کی راہ میں پیش کیا اس قدر قبولیت عامہ حاصل ہو گئی کہ آج 14 صدیاں گزر گئیں، حضرت امام علی مقام رضی اللہ عنہ کی یاد آج بھی زندہ ہے، یزید مر گیا، یزید کا مشن ختم ہو گیا، یزید تو بے نام و نشان ہو گیا، لیکن امام حسین آج بھی زندہ ہیں، ہماری محفلوں میں زندہ ہیں، کتابوں میں زندہ ہیں، بیانات میں زندہ ہیں، ہماری سانسوں میں زندہ ہیں، اور ان کی حیات کا اعلان قرآن پاک کر رہا ہے، لہٰذا یہ پیغام میں پوری دنیا کو پیش کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت امام علی مقام رضی اللہ عنہ کے اس کردار کو اپنایا جائے اور انہی کے کردار اور انہی کی سیرت کو اپنا کر کے اس پر عمل کر کے ہم حق پر قائم رہیں، اور اسی حق پر قائم رہ کر اگر ہماری جان جاتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہماری قبولیت ہوگی اور قبولیت کی سند ہمیں حاصل ہوگی، بارگاہ مصطفیٰ میں بھی ہماری قبولیت کی ہمیں سند حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار امام حسین رضی اللہ عنہ کے نقش قدم پر چلنے اور انہی کی سیرت پر عمل کر کے زندگی گزارنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔